وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. محترم معزز آئی پلس ٹی وی کے ناظرین حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے، بلکہ یوں کہوں ہر قسم کی تعریف، ہر قسم کی بڑائی، ہر قسم کی کبریائی اور عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات، اور ہر عیب سے دور کے لائق اور قابل ذات اگر کوئی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، جس نے قرآن مجید میں سورۃ الزمر کے اندر ہمیں اس بات کی تعلیم دی ہے کہ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. قل هل يستوي الذين يعلمون، کہہ دیجئے کیسے برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں، والذين لا يعلمون اور وہ لوگ جو علم نہیں رکھتے ہیں، انما يتذكر اولو الالباب، بے شک نصیحت وہی لوگ حاصل کرتے ہیں جو عقل والے ہیں. اس آیت کی روشنی میں محترم ناظرین آئی پلس ٹی وی کو دیکھنے والے میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ایک پروگرام آپ کے سامنے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میں لے کر آیا ہوں، حافظ عبد القدیر عمری. پروگرام کا نام ہے دین کی بنیادی باتیں. اس پروگرام کو میں آپ کے سامنے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پیش کرنے کی کوشش کروں گا. میں نے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی ہے، اور آیت علم کے بارے میں ہے، علم کی اہمیت کے بارے میں ہے، علم کی فضیلت کے بارے میں ہے. بے شمار قرآن کی آیتیں، بلکہ یوں اگر میں کہوں قرآن مجید کی پہلی ہی آیت کریمہ جو ہے وہ علم کے تعلق سے ہے، سورہ علق کی آیت کریمہ ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. پہلا لفظ جو نازل ہو رہا ہے، پہلی وحی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو رہی ہے، وہ پڑھنے کے بارے میں ہے، علم حاصل کرنے کے بارے میں ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق کہہ کر یہ بتا دیا گیا ہے، جس وقت قرآن مجید کا نزول ہوا، جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر بنائے گئے، بے شمار برائیاں تھیں، بے شمار عقیدے کا بگاڑ تھا، یہ ساری چیزوں کے باوجود ہم سنتے ہیں بت پرستی رائج تھی، بام عروج پر تھی، بدعت تھی، چوریاں ہوا کرتی تھیں اور راستے محفوظ نہیں تھے. یہ ساری چیزوں کے باوجود پہلا لفظ جو قرآن مجید کا اللہ پاک نے نازل فرمایا ہے وہ ہے اقرا بسم ربک الذی خلق، علم حاصل کرو، پڑھو اس رب کے نام سے. اقرا بسم ربک الذی، پڑھ اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق، پیدا کیا انسان کو خون کے لوتھڑے سے، اور پھر رب نے فرمایا علم ما لم يعلم، اور سکھایا وہ ساری چیزیں جو انسان نہیں جانتا تھا. اہل علم کا یہ ماننا ہے محترم ناظرین
کتنی بھی برائیاں ہوں، برائیوں کی اصل وجہ، برائیوں کی اصل وجہ وہ جہل ہوتی ہے، جہالت ہوتی ہے. اگر علم آ جائے تو ساری برائیاں ختم ہو جاتی ہیں. یہی وجہ ہے پہلا لفظ علم کے بارے میں اتارا گیا ہے کہ اگر انسان کے اندر علم آ جائے تو توحید بھی آ جائے گا انشاءاللہ. اگر انسان کے اندر علم آ جائے تو آدمی کو پتہ چلے گا کہ حق کیا ہے، باطل کیا ہے، تو پھر سنت کی اتباع بھی آ جائے گی. اگر انسان کے اندر علم آ جائے تو معاشرے کی جو بیماریاں ہیں، مہلک بیماریاں، یہ ساری بیماریاں آہستہ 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 ختم ہو جائیں گی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی وحی جو اتاری ہے وہ علم کے بارے میں ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق. کتنی اہمیت ہے ہمارے دین کے اندر علم کی. سوچ کے دیکھیے، علم نور ہوتا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، میں نے امام وقی سے پوچھا، میرا حافظہ کمزور ہو گیا ہے، باتیں ذہن میں رہتی نہیں ہیں، قوت حافظہ میرا کمزور ہو گیا ہے، میموری پاور میرا کمزور ہو گیا ہے. اس کا جواب دیتے ہوئے امام وقی نے جو لفظ کہا تھا، ان ھذا العلم نور ونور اللہ لا یعطی للعاصی، اللہ ہماری حفاظت فرمائے میرے ناظرین بھائیوں، ان ھذا العلم نور، یہ علم نور ہے، یہ علم روشنی ہے، وھذا العلم لا یعطی للعاصی، اور گنہگاروں کو یہ علم نہیں دیا جاتا ہے. اللہ اکبر. یعنی مطلب یہ تھا امام وقی کے کہنے کا، اگر آدمی گناہ کرے گا تو یہ علم اسے نہیں ملے گا. علم کو نور سے تعبیر کیا گیا ہے، اور اس نور سے آج کا ہمارا مسلمان بھائی کافی دور ہے، کافی دور ہے، کوسوں دور ہے. نہ اس کے پاس دنیا کا صحیح علم ہے اور نہ اس کے پاس دین کا مضبوط علم ہے. قرآن مجید نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم میں بھیجے گئے اس قوم کا نام لیا ہے قرآن نے، ایک جگہ پہ نہیں، بار بار لیا ہے. هو الذي بعث في الأميين رسولا، ترجمہ یہی ہے، هو الذي بعث في الأميين رسولا، وہی اللہ ہے جس نے ان پڑھ لوگوں کے بیچ میں رسول کو بھیجا، امیوں کے بیچ میں، illiterate پیپل کے بیچ میں، ان ایجوکیٹڈ پیپل کے بیچ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر کو بھیجا، ایسے لوگ جن کو اونٹ بھی چرانا نہیں آتا تھا، پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا، جہالت کے سردار تھے، جاہلوں کے سردار تھے، اور انہی میں سے ایک جاہل تھا جس کا نام ابو جہل تھا، یعنی جاہلوں کا باپ تھا، سبحان اللہ، جہالت کا باپ تھا. ایسوں کے بیچ میں اللہ کے نبی آتے ہیں، اور آنے کے بعد قرآن مجید بار بار کہتا ہے نبی کے آنے کا مقصد، کسی مسلمان سے اگر پوچھا جائے بعثت رسول کا مقصد کیا ہے، نبی اس دنیا میں آئے کیا ہیں، تو قرآن مجید کی یہ تین آیتیں پیش کیجئے، ربنا وبعث فیہم رسولا، ابراہیم کی دعا پیش کیجئے، اے اللہ رسول کو بھیج، رسول کی بعثت فرما، رسولا کیا کریں گے رسول آ کر، رسول کے آنے کا مقصد کیا بتایا گیا ہے قرآن کے اندر، جی ربنا وبعث فیہم رسولا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، قرآن کی تلاوت کریں گے، لوگوں کو پڑھ کے قرآن سنائیں گے، لوگوں کا تزکیہ کریں گے. پھر اس کے بعد جو لفظ استعمال کیا گیا ہے، علم دینے کے لیے رسول دنیا میں آئے ہیں، قرآن کہتا ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، کتاب اور سنت کا علم دینے کے لیے آئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں اشارہ کر کے کہا، بُعِثْتُ مُعَلِّمًا، مجھے ٹیچر بنا کر بھیجا گیا ہے، مجھے استاد بنا کر بھیجا گیا ہے، مجھے علم سکھانے والا بنا کر بھیجا گیا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. نبی دنیا میں آئے ہیں علم بانٹنے کے لیے. قرآن مجید کی ایک دوسری آیت کریمہ ہے سورہ آل عمران کی، اس وقت دنیا کیسی تھی جب نبی آئے تھے، میں نے پہلا لفظ پڑھا تمہارے سامنے، امی تھے لوگ، امی تھے، ان پڑھ تھے، اور ان لوگوں کو علم ملنے کے بعد کیا ہو گئے، سبحان اللہ، کتنے آگے بڑھے. قرآن ہمارے سامنے کہتا ہے، سبحان اللہ، حدیث ہمارے سامنے کہتی ہے، یہی امی لوگ، یہی اونٹوں کو چرانے والے کیا ہو گئے، الحمدللہ، علم کی بدولت، جو علم نبی نے ان تک پہنچایا صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کی قیادت کرنے والے ہو گئے، دنیا ان کے پیروں میں گر گئی، ساری دنیا کو چلانے والے بن گئے، یہی اونٹوں کے چرانے والے، سبحان اللہ، دنیا کو چلانے والے بن گئے. حضرت عمر ہمیشہ کہا کرتے تھے، یہ اسلام کی بدولت ہے، نبی کے علم کی بدولت ہے، اللہ نے مجھے مسلمانوں کا خلیفہ بنایا. علم لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے، بعثت رسول کا مقصد علم حاصل کرنا ہے،
اور قرآن مجید یہ بھی کہتا ہے, قرآن کی پہلی آیت کریمہ علم ہے. اور میں نے کچھ دیر پہلے تمہارے سامنے کہا آل عمران کی ایک آیت کریمہ ہے جس میں قرآن مجید نے نقشہ کھینچا ہے, اس تاریخ کو بیان کیا ہے, اس ماحول کو بیان کیا ہے کہ جب نبی کی بعثت ہوئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے, دنیا کیسی تھی. قرآن کہتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ نے احسان کیا مسلمانوں پر, مومنوں پر. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, رسول کو بھیج کر. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور وہی مقصد جو پہلے میں نے پڑھا, قرآن کی آیتیں پڑھتے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تزکیہ نفس کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, کتاب و حکمت, کتاب قرآن اور حدیث کا علم سکھانے کے لیے آئے تھے. قرآن کا یہ لفظ قابل غور ہے, ہر مسلمان بھائی میرا اس پہ غور کرے. قرآن کہتا ہے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, ہزار ہزار صفحات کی کتابیں اس لفظ کو بیان نہیں کر پائیں گی, اس جملے کو ادا نہیں کر پائیں گی, اس پوری تاریخ کو آدھی لائن میں قرآن نے بیان کر دیا ہے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, نبی کے آنے سے پہلے ساری دنیا تاریکی میں تھی, ساری دنیا جہالت میں تھی, اللہ کے نبی آئے صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے دنیا کو نور دیا ہے, آپ نے دنیا کو تہذیب عطا کی ہے. نبی کے آنے کا مقصد علم سکھانا ہے. میرے بھائیوں, قرآن مجید کی ایک اور آیت کریمہ ہے جس میں ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس آیت کریمہ کو پیش کرنے کے بعد ایک باب باندھا ہے اپنی کتاب کے اندر, باب العلم قبل القول والعمل. اور اس کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن مجید کی اس آیت کو پیش کیا ہے جو سورہ محمد کی آیت نمبر 19 ہے. امام بخاری اس آیت کو پیش کرتے ہیں فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ, فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. یہ قرآن کی وہ آیت کریمہ ہے. امام بخاری رحمہ اللہ سبحان اللہ اس آیت سے یہ چیز لیتے ہیں اور دنیا کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لا الہ الا اللہ سے پہلے علم حاصل کرو. اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ سے پہلے علم حاصل کرو. یقیناً میرے بھائی, دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے, آپ کے اور میرے آنے کا مقصد کیا ہے؟ قرآن مجید تو چیخ چیخ کر کہتا ہے ہمارے آنے کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. قرآن کی وہ آیت کریمہ جو سورہ ذاریات میں ہے, آیت نمبر 56 ہے, ارشاد باری تعالیٰ ہے اس طریقے سے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن اور انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کرے. عبادت اس وقت آدمی کرے گا جب علم ہوگا. آدمی کو علم ہی نہیں ہوگا تو کیا عبادت کرے گا؟ آدمی کو جب علم نہیں ہوگا عمل کیسے کرے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم حاصل کرو, ضروری علم حاصل کرو, اس کے بغیر زندگی نہیں گزرے گی میرے بھائی, ایک مسلمان کے لیے درست نہیں ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین راستے میں سفر کر رہے تھے, صحیح حدیث ہے, صحیح حدیث ہے, ایک صحابی کو سر پہ مار لگا, زخم ہو گیا, اور رات میں سوئے صبح میں اٹھے تو غسل کی ضرورت پڑی. انہوں نے مشورہ کیا میرا زخم تازہ ہے, اگر میں اس حال میں غسل کروں گا تو مرنے کے چانسز ہیں, مر بھی سکتا ہوں. دوسرے لوگوں نے کہا نہیں تمہیں تو کرنا پڑے گا, علم نہیں ہے, غسل کے بغیر چارہ نہیں, تمہیں نمازیں پڑھنی ہے تو غسل کرنا پڑے گا. بیچارے وہ صحابی مجبور ہو گیا اور انہوں نے غسل کیا اور انتقال ہو گیا. جب اللہ کے نبی کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ماجرا بیان کیا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا ہے, ہم نے ایسا کر دیا ہے, ایسے بہت سارے لوگ ہیں بغیر علم کے باتیں بتاتے ہیں, فضلوا واضلوا, خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور ساری دنیا کو گمراہ کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لفظ تھا مسلمانوں اپنے گریبانوں کے اندر جھانکو, غور کرو ہم کتنا علم رکھتے ہیں. جی ہاں, غور کرو کیا بنیادی علم ہمارے پاس ہے؟ وہ علم جس کے بارے میں سوال کیا جانے والا ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے؟ روز قیامت دربار الہی سے قدم نہیں ہٹیں گے اس وقت تک کہ جب تک کہ یہ سوال نہ کر لیا جائے تیرا علم کتنا تھا اور تو نے عمل کتنا کیا, کیا وہ علم ہمارے پاس ہے؟ نہیں ہے. ڈگریاں ہیں, بیچلر کی ڈگریاں ہیں, ماسٹر کی ڈگریاں ہیں, ایم فل کی ڈگریاں ہیں, پی ایچ ڈی کی ڈگریاں ہیں, آج کل تو ڈگریاں ہی ڈگریاں ہیں. کیا وہ ڈگری ہے, وہ علم ہے جس کا سوال ہم سے پوچھا جانا, ہر آدمی سے پوچھا جائے گا؟ اور اسی علم کے بارے میں ٹھیک ہے وہ حدیث میں مکمل کر دوں, بات رہ جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو قافلے والے لوگ ہیں
ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو لفظ کہا جس نے بھی اس کو غلط فتویٰ دیا اور بتایا کہ غسل ضروری تھا، زخم لگنے کے باوجود بھی پانی جانے کا اندیشہ تھا، پھر بھی اس نے غلط مشورہ دیا، غلط فتویٰ دیا، اس نے اس کو قتل کر دیا، قتل کر دیا، اللہ اکبر، مرڈر کر دیا اس کا۔ پھر نبی نے فرمایا کیوں سوال نہیں کر لیا آپ لوگوں نے جب تمہیں علم نہیں تھا؟ اور پھر نبی کا یہ لفظ ہے جہالت کا علاج تو سوال کر لینا ہے، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر نہیں معلوم ہے تو پوچھ لیا کرو، سوال العی باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے جی، سوال کر لیا کرو، معلوم کر لیا کرو۔ اس حدیث کو ہم مکمل کرتے ہیں، چلیے آگے بڑھتے ہیں میرے بھائیوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر علم کا حاصل کرنا فرض ہے، فرض ہے۔ آج کا میرا موضوع آپ کہہ لیں یا جو باتیں میں آپ سے شیئر کرنے والا ہوں وہ یہ کہہ لیں، وہی علم میں آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا جو ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اللہ اکبر، ہر مسلمان پر۔ یہ حدیث صحیح ہے، اور اس حدیث کی روشنی میں وہ کون سا علم ہے جس کے بغیر کسی مسلمان کے لیے کوئی چارہ نہیں ہے؟ مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا میرے پاس وقت نہیں تھا، میں چھوٹا آدمی تھا، میں گاڑی میں جو ہے چیزیں بیچا کرتا تھا، میرے پاس ٹائم نہیں تھا، میرے پاس ذمہ داریاں زیادہ تھیں، جو بہانے آج ہم بناتے ہیں۔ موبائل فون کے لیے ہم ڈیلی ایک گھنٹہ دے سکتے ہیں، دو گھنٹے دے سکتے ہیں، چار گھنٹے دے سکتے ہیں، یہ بہانے نہیں چلیں گے ہر مسلمان کو۔ اس لیے کہ صحابہ بھی تاجر تھے رضوان اللہ علیہ مجمعین، صحابہ نے تجارت کے ساتھ پتہ نہیں کتنے کارنامے انجام دیے ہیں، ان کی دھول تک بھی ہم نہیں پہنچ سکتے۔ تو یہ موضوع کا مقصد یہی ہے، آج اس آئی پلس ٹی وی کے ذریعے سے میں آپ کا دینی بھائی، آپ کا دینی بھائی، آپ کے سامنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ باتیں بتانے کی میں کوشش کروں گا جو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہیں، ہر میرے بھائی کے لیے ضروری ہیں۔ اسی لیے میں نے عنوان یہی باندھا ہے، دین کی بنیادی باتیں، دین کی بنیادی باتیں، ہر وہ بنیادی بات، فنڈامنٹلز، جس کے بغیر کسی مسلمان کے لیے راہ فرار نہیں ہے، کوئی مسلمان اس سے بھاگ نہیں سکتا، بچ نہیں سکتا۔ ہر مسلمان کو یہ باتیں ضروری ہیں۔ اس چینل کے ذریعے سے وہ پیغام حق، وہ دعوت حق آپ لوگوں تک میں پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ میں انشاءاللہ شروع کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک مرتبہ میں بھیک مانگ لیتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ ہم کہنے والے ہیں اور جو کچھ ہم سننے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ سچ بولنے کی اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے، اور اس میں جتنا بھی اچھا ہے اللہ اس کو میرے لیے اور میرے بھائیوں کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے اس کو ذخیرہ بنائے۔ اگر انسان ہونے کے ناطے کوئی ایسی چیز میری زبان سے نکل جائے جو نہ پسند ہو اللہ تعالیٰ کو، اللہ میری مغفرت فرمائے، اللہ مجھے معاف فرمائے۔ میں پہلے دعا کر لیتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اس لیے کہ جو بھی خیر ہے، جو بھی بھلائی ہے وہ اللہ کی جانب سے ہے، اور جو بھی بھلائی نہیں ہے، جو بھی شر ہے، وہ میرے اور شیطان کی طرف سے ہے۔ ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک، یہ قرآن مجید کہتا ہے جو بھی حسنہ ہے اللہ کی طرف سے ہے، اور جو بھی حسنہ نہیں ہے، سیئہ ہے، وہ ہمارے نفس کی طرف سے ہے اور شیطان کی طرف سے ہے۔ اس لیے پہلی چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں یہ بھیک مانگ لیتا ہوں، اللہ سے میں دعا کر لیتا ہوں، پھر اس موضوع کو میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ شروع کرنے کی میں کوشش کروں گا، اور اس حدیث کو میں، بلکہ قرآن کی ایک آیت اور ایک حدیث کو میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کہہ کر اس بات کو میں ختم کرنے کی میں کوشش کرتا ہوں۔ قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون، کیا خوب کہا ہمارے رب نے، ہماری دکھتی ہوئی رگوں کو پکڑ لیا، دکھتی ہوئی رگ کو اللہ نے پکڑا ہے۔ یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا، دنیا کے علم کی بڑی تلاش ہے تمہیں، دنیا کے علم کے بارے میں تم بڑی کوششیں کرتے ہو، ماشاءاللہ کیا محنت ہوتی ہے مسلمانوں کی دنیا، کوئی بچہ ایسا آج نظر نہیں آتا جو اسکول نہیں جا رہا ہو، جانا چاہیے، پڑھنا چاہیے، الحمدللہ خوشی کی بات ہے، خوشی کی بات ہے۔ مگر میرے بھائی کیا جو توجہ، یہی سوال یہی ہوتا ہے، کیا جو توجہ ہماری، جو ہمارا رجحان، جو ہماری ترجیحات، اور جس چیز کو ہم امپورٹنٹ سمجھتے ہیں،
جتنا امپورٹنٹ ہم لوگ اس علم کو دے رہے ہیں دنیاوی علم کو, کیا اس میں سے 50%, میں نے 100% نہیں کہا ہے, 50% زیادہ ہو جائے گا, 25% زیادہ ہو جائے گا, کیا 10% ہم لوگ اس دین الہی کو, اس علم کو ہم اس پر توجہ دے رہے ہیں؟ سوال کیجئے اپنے آپ سے, جھانک کے دیکھیے اپنے گریبان کے اندر, جھانک کے دیکھیے. جی ہاں, اگر ہم لوگ توجہ نہیں دے رہے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ جو ایک باپ نے اپنے بیٹے کو حضرت عمر کے سامنے رکھا تھا اور کہا یہ بیٹا میرا نافرمان ہے, میری ایک نہیں سنتا ہے, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹے سے سوال کیا تھا, اے میرے بچے کیا تجھے جنت میں جانا ہے؟ تو اس بچے نے کہا ضرور جانا ہے. تو حضرت عمر نے یہ حدیث پڑھی کہ جنت میں جانا ہے تو اللہ کی رضامندی چاہیے, اور اللہ کی رضامندی باپ کی رضامندی میں موجود ہے, اور باپ جنت کا دروازہ ہے بلکہ بیچ کا دروازہ ہے, سبحان اللہ. اور یہ حدیث کے الفاظ ہیں, فَإِنَّ رِزَ الرَّبْ فِي رِزَ الْوَالِدِ, فَإِنَّ رِزَ الرَّبْ فِي رِضَ الْوَالِدِ, رب کی رضامندی باپ کی رضامندی میں ہے, باپ راضی ہے تو اللہ راضی ہے, اور اللہ اگر راضی ہے تو پھر جنت میں داخلہ ملے گا. بچہ رونے لگا, سر اٹھایا اور حضرت امیر المؤمنین عمر سے پوچھا ٹھیک ہے میں نافرمان ہوں تو آپ نے یہ حدیث مجھے بتائی ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں میرے باپ کا حق ادا نہیں کر رہا ہوں, میرے ایک سوال کا آپ جواب دیجئے, کیا میرا بھی کوئی حق میرے باپ پر ہے؟ باپ کا حق مجھ پر ہے, میں مانتا ہوں میرا بھی کوئی حق ہے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بلا شک تیرا بھی حق ہے. کیا حق ہے میرا؟ اس نوجوان نے پوچھا. حضرت عمر نے کہا تیرے باپ پر یہ ضروری تھا کہ تیرا ایک اچھا نام رکھا جائے, سبحان اللہ, ایک اچھی ماں کا انتخاب کرے تیرے لیے. اور تیسرا لفظ حضرت عمر نے جو کہا زاد المعاد میں علامہ ابن قیم نے اس کو پیش کیا ہے, تیری تعلیم پر توجہ دے, یہ بیٹے کا حق باپ کے اوپر ہے, سبحان اللہ. تو جو قرآن پڑھا تھا, علم دین پڑھا تھا, اگر یہ حالات آج ہوں گے تو یہی بچے بڑے ہو کر, یاد رکھیے گا اس ایک لفظ کو, اگر ہم نے, میں نے اور آپ نے, اے میرے بھائیوں, آپ نے اگر ہمارے بچوں کو اللہ کا حق سکھایا تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے بچوں کو ہمارا حق سکھائے گا. اگر ہم نے ہماری اولاد کو اللہ کا حق اور اس کے رسول کا حق سکھایا تو پھر انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی ہمارا حق کیا ہے, ہماری اولاد کے سینے میں ہماری عزت بٹھائے گا, وہ حق اللہ ہمیں سکھائے گا. اگر ہم نے نہیں سکھایا, ہم نے ساری دنیا کی تعلیم اسے دے دی اور اللہ کا حق نہیں بتایا, رسول اللہ کی تعلیمات سے اسے آگاہ نہیں کیا, تو پھر یہی بچہ بڑا ہو کر ہمارے لیے درد سر بنے گا, ہمارے لیے وبال جاں بنے گا. یاد رکھیے گا, وبال جاں بنے گا وہ لفظ نہیں بنے گا جو قرآن کہتا ہے قرت اعین, اے اللہ میرے بچوں کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, وہ نہیں بنے گا. اس لیے کہ اس نے, سبحان اللہ, اس نے صرف وہی تعلیم پڑھی ہے جس میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ کیسے استعمال کیا جاتا ہے چیزوں کو, یوزڈ اینڈ تھرو, استعمال کرو اور پھینک دو. جب تک ماں باپ صحیح تھے استعمال کیا, پھر پھینک دیا. آج ہم دیکھ رہے ہیں ہر جگہ ایسے گھر بنا دیے گئے ہیں جس کو انگریزی زبان میں اولڈ ایج ہوم کہا جاتا ہے, پڑھے لکھے والدین اس میں ہیں, اس لیے کہ بچوں کو انہوں نے اللہ کی تعلیم نہیں دی. اس لیے میرے بھائی, اپنی آخری بات اس لفظ پر انشاءاللہ ختم کرنا چاہتا ہوں, آپ خود علم دین حاصل کیجئے, اپنے بچوں کو بنیادی تعلیم جو ہے, کیا وہ تعلیم ہے میرے نبی نے اتنی اہمیت کے ساتھ فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہر مسلمان پر فرض ہے دینی تعلیم کا, وہ کون سی تعلیم ہے, وہ کون سے مسائل ہیں جو میں میرے بچوں کو سکھاؤں ضروری ہیں, وہ انشاءاللہ اس پروگرام سے آپ کو ملنے والے ہیں. اللہ سے دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سے زیادہ, سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمارے اندر اخلاص پیدا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا سے بڑھ کر اللہ ہماری آخرت سوار دے, اللہ ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.